الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد وقال النبي صلى الله عليه وسلم من لم يشكر الناس لم يشكر الله أو كما قال عليه الصلاة والسلام معزز السامعين الكرام بزرگوں اور دوستو اللہ رب العزت نے ہمیں اور آپ کو بہت ساری نعمتوں سے نوازا ہے اتنی نعمتیں عطا فرمائیں کہ کسی اور مخلوق کو یہاں تک کہ اپنی پیاری اور معصوم مخلوق فرشتوں کو بھی اللہ رب العزت نے ان ساری نعمتوں سے نہیں نوازا جن نعمتوں سے اللہ رب العزت نے انسانوں کو نوازا ہے یہ پوری کائنات اور اس کائنات کے اندر جو کچھ ہے سب کچھ اللہ رب العزت نے انسانوں کے فائدے کے لیے پیدا فرمایا یہ زمین یہ آسمان یہ چاند سورج اور ستارے اور یہ بہتے دریا اور یہ ہوا اور یہ فضا میں نظر آنے والے سیارے اور نہ نظر آنے والے سیارے یہ صحرا یہ جنگلات یہ کھیتیاں یہ سب کچھ اللہ رب العزت نے انسانوں کے واسطے پیدا فرمایا اس کو شاعر کہتا ہے کہ کھیتیاں سرسبز ہیں تیری غذا کے واسطے چاند سورج اور ستارے ہیں ضیاء کے واسطے بحر و بر شمس و قمر ماء و شما کے واسطے یہ جہاں تیرے لیے اور تو خدا کے واسطے تو اس ساری کائنات کو اللہ رب العزت نے انسانوں کے فائدے کے لیے انسانوں کے نفع کی خاطر پیدا کیا ہے اور انسان کو اللہ رب العزت نے اپنی عبادت کے واسطے پیدا کیا ارشاد فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ کہ ہم نے انسانوں اور جناتوں کو صرف اپنی عبادت کے واسطے پیدا فرمایا ہے تو اتنی ساری نعمتیں اللہ رب العزت نے عطا فرمائی ہیں کہ انسان اس کو شمار بھی نہیں کر سکتا اور بہت سی تو وہ نعمتیں ہیں کہ ہم سمجھتے بھی نہیں کہ یہ نعمتوں کے اندر داخل ہیں علماء نے بیان فرمایا مثال دے کر کہ انسان جب ایک مرتبہ سانس لیتا ہے تو اس سانس لینے میں اللہ رب العزت کی دو نعمتیں جمع ہیں کہ اگر انسان کی باہر سے اندر سانس نہ جائے تو انسان کی جان نکل جائے موت آ جائے اور اگر سانس جو اندر باہر سے اندر چلی گئی ہے اندر جانے کے بعد دوبارہ باہر نہ آئے تو بھی انسان کی جان نکل جائے موت آ جائے تو ایک مرتبہ سانس لینے میں اللہ رب العزت کی دو نعمتیں جمع ہیں ایک منٹ میں انسان کتنی مرتبہ سانس لیتا ہے اس کا اندازہ اور تصور نہیں کیا جا سکتا تو ذرا تصور کیجئے وہ ایک دن میں اور پوری زندگی میں اللہ رب العزت کی کتنی نعمتوں کے اندر زندگی گزار رہا ہے ابن سماک ایک بڑے بزرگ ہیں وہ ہارون رشید کے پاس آئے اور ان کو نصیحت کرنے لگے تو ہارون رشید نے جب ان کی نصیحت کو سنا تو آبدیدہ ہو گئے آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور پھر انہوں نے پانی منگایا ایک گلاس پانی پینے کے واسطے جب انہوں نے گلاس اپنے ہاتھ میں لیا تو ابن سماک نے کہا کہ حضرت یہ بتائیے کہ اگر آپ کو سخت پیاس لگی ہوئی ہو شدت کی پیاس لگی ہوئی ہو اور پانی کی سخت ضرورت ہو اور پانی آپ کو نہ مل رہا ہو پانی کے بدلے میں آپ کو دنیا اور دنیا کے اندر جو کچھ ہے سب کچھ اگر دینے کے لیے کہا جائے تو کیا ایک گلاس پانی کے بدلے میں آپ دنیا اور دنیا کی سب کچھ چیزیں دے دیں گے ہارون رشید جو بادشاہ تھا اس نے کہا ضرور ایک گلاس پانی کے واسطے جب مجھے پیاس لگی ہو اور جان بچانا ہو اس پانی پینے کے ذریعے تو پھر میں دنیا اور دنیا میں جو کچھ ہے سب کچھ دے دوں گا
ابن سماک نے کہا اللہ آپ کو برکت عطا فرمائے پیجئے. انہوں نے جب پانی پی لیا تو پھر ابن سماک نے ہارون رشید سے کہا کہ ذرا یہ بتائیے یہ پانی جو آپ کے جسم میں چلا گیا ہے اللہ نے ایک نظام بنایا ہے کہ یہ جسم کے اندر فلٹر ہوتا ہے اور پھر پیشاب کے راستے سے نکل جاتا ہے, اگر یہ پانی آپ کے جسم میں رک جائے اٹک جائے اور پیشاب کے راستے سے نہ نکلے اور اس کے بدلے میں آپ کو دنیا اور دنیا کی ساری نعمتیں دینی پڑ جائے تو کیا دینے کے لیے تیار ہو جائیں گے؟ ہارون رشید نے کہا کہ بے شک, کہ اگر پیشاب نہ ہو اور اس کے بدلے میں مجھے دنیا اور دنیا کی ساری نعمتیں دینی پڑ جائیں تاکہ پیشاب ہو جائے اور یہ پانی جو میرے جسم میں گیا یہ باہر نکل جائے تو یہ سب چیزیں میں دینے کے لیے تیار ہوں. ابن سماک نے کہا کہ پھر اس بادشاہت کا کیا فائدہ جس کی قیمت ایک گلاس پانی ہو؟ تو سمجھانا یہ مقصود ہے کہ کتنی بڑی نعمت ہے کہ اللہ نے ہمیں پانی عطا فرمایا ہے اور یہ پانی صحیح انداز میں ہمارے جسم میں جا رہا ہے اور پھر صحیح انداز میں ہمارے جسم سے نکل رہا ہے, یہ سب اللہ کی نعمتیں ہیں. یہ تو مثال کے طور پر بیان کیا گیا. قرآن کہتا ہے وَفِي أَنفُسِكُمْ أَفَلَا تُبْصِرُونَ کہ تم خود اپنے آپ میں, ساری مخلوقات کو چھوڑ دو اپنے آپ میں غور کرو اللہ رب العزت نے کیسی کیسی نشانیاں رکھ دی ہیں اور کیسے کیسے انعامات تمہارے اوپر فرمائے ہیں, کیسی کیسی نعمتیں اللہ رب العزت نے تمہیں دے دی ہیں. اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر بیان فرمایا کہ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا کہ اللہ نے اتنی نعمتیں ایک انسان کو عطا فرمائی ہیں کہ اگر وہ اس کو گننا چاہے شمار کرنا چاہے تو اس کو گن نہیں سکتا, شمار بھی نہیں کر سکتا. اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں حکم دیا کہ اللہ نے جو نعمتیں عطا فرمائی ہیں ان نعمتوں کا تم تذکرہ کرتے رہا کرو, ان نعمتوں کو یاد کرو, فذکروا آلاء اللہ, اللہ کی نعمتوں کو تم یاد کیا کرو. اور اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں مختلف مقامات پر پہلے کے انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کو اپنی نعمتیں یاد دلائی کہ فلاں کیا ہم نے تم پر یہ احسان نہیں کیا, کیا ہم نے تمہیں یہ نعمت نہیں دی. حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو خطاب کر کے ارشاد فرمایا وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ اس وقت کو یاد کرو جب میں نے تمہارے اوپر اور تمہاری والدہ کے اوپر میں نے احسان کیا کہ تمہیں بغیر باپ کے پیدا فرمایا اور پھر جب تمہاری ولادت بھی تو تم نے بچپنے میں بھی بات کی اور بعد میں بڑے ہونے کے بعد بھی بات کی اور بہت ساری نعمتوں سے بہت سارے معجزات سے نوازا. ہمارے اور آپ کے پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ارشاد فرمایا الم یجدک یتیما فآوى ووجدک ضالا فهدى ووجدک عائلا فأغنى. وہ نعمتیں جو اللہ رب العزت نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر فرمائی ہیں اس کا تذکرہ کیا کہ ہاں ہم نے آپ کو یتیم پایا تو آپ کو پناہ دی, اور آپ کو حق کا متلاشی پایا تو آپ کو سیدھا راستہ دکھلایا, آپ کو تنگ دست پایا تو ہم نے آپ کو مالدار کر دیا. اسی طرح مختلف انبیاء کرام نے اپنی قوم کو اللہ رب العزت کی نعمتوں کو یاد کرنے کا حکم دیا کہ اللہ رب العزت نے جو نعمتیں تمہیں دی ہیں ان نعمتوں کو یاد کرتے رہا کرو, ان نعمتوں کا تذکرہ کرتے رہا کرو. اور اللہ رب العزت نے ایمان کی تکمیل کو اور دین اسلام کی تکمیل کو نعمت کے اندر شمار فرمایا, ارشاد فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی کہ میں نے آج دین اسلام کو کامل اور مکمل کر دیا اور اپنی نعمت کو کامل اور مکمل کر دیا. یہ دین اسلام بہت بڑی نعمت ہے, اللہ رب العزت کا بہت بڑا احسان ہے جو اللہ نے ہمیں عطا فرمایا ہے, تو یہ بھی ایک نعمت ہے. اور یہ قرآن مجید, یہ اللہ رب العزت نے ہمیں عطا فرمایا یہ بھی بڑی نعمت ہے. اور اللہ نے حکم دیا کہ قرآن جیسی نعمت جو اللہ نے عطا فرمائی ہے اس نعمت پر تم خوش ہو. قل بفضل اللہ وبرحمته اللہ رب العزت فرما رہے پھر آگے کہ فلیفرحوا اس کے اوپر تم خوش ہو. یہ اللہ کے فضل سے کیا مراد ہے؟ حضرت عبداللہ ابن عباس جو مفسر قرآن ہے وہ بیان فرماتے ہیں اللہ کے فضل سے مراد قرآن مجید ہے, کہ قرآن مجید جو اللہ رب العزت نے عطا فرمایا ہے اس کے اوپر تم خوش رہو, اللہ رب العزت کی نعمت کے اوپر خوش رہو. اللہ رب العزت ہمیں صحت عطا فرما رہا ہے, ہمیں تندرستی عطا فرما رہا ہے, یہ سب اللہ کی نعمت ہے. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العزت سے عافیت کا سوال کیا کرو, اللہ رب العزت سے عافیت مانگو کیونکہ عافیت بہت بڑی نعمت ہے.
اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس، کہ دو نعمتیں ایسی ہیں جس کے بارے میں اکثر لوگ دھوکے میں پڑے ہوئے، الصحہ والفراغ، ایک تندرستی اللہ نے عطا فرمائی ہے اور ایک مشغولیت کا نہ ہونا، یہ دو نعمتیں بڑی ہیں۔ تو مختلف مقامات پر قرآن مجید میں اور احادیث مبارکہ میں اللہ رب العزت نے نعمتوں کا تذکرہ فرمایا، نعمتوں کو یاد کرنے کا حکم دیا ہے۔ اور کیوں حکم دیا؟ تاکہ ایک انسان ان نعمتوں پر غور کرے کہ کیسی کیسی اللہ کی نعمتوں میں میں زندگی گزار رہا ہوں، اور پھر ان نعمتوں پر اللہ رب العزت کا شکر ادا کرے۔ شکر ایک اہم فریضہ ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے تقریباً 75 مقامات پر شکر کا تذکرہ فرمایا ہے۔ اور شکر کیا ہے؟ کہ جس نے انعام عطا فرمایا، جس نے احسان کیا، اس کے احسان کو مانا جائے اور دل کے ذریعے بھی مانا جائے اور زبان سے اس کا اظہار بھی کیا جائے، شکریہ کے کلمات کہے جائے۔ اور یہ شکر کیوں ضروری ہے؟ ہمارے اوپر دنیا میں کوئی تھوڑا سا احسان کرتا ہے تو ہماری زبان شکریہ ادا کرتے ہوئے نہیں تھکتی، ہم اسے تھینک یو کہتے ہیں، شکریہ کہتے ہیں، یا اسلامی انداز میں ہم اسے جزاک اللہ کہتے ہیں، اچھی دعا دیتے ہیں، اور ضرور ہونا چاہیے۔ کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، کہ جو اللہ کا بندوں کا شکر ادا نہیں کر سکتا وہ اللہ کا شکر کیا ادا کرے گا۔ تو دنیا میں رہتے ہوئے ہمیں لوگوں کا شکریہ ادا کرتے رہنا چاہیے، اور اپنے بچوں کو یہ تعلیم بھی دینا چاہیے کہ کوئی ہمارے اوپر کچھ بھی احسان کرے، کوئی چیز دے، تو ہم بدلے میں جزاک اللہ خیرہ کہیں، جیسے دوسرے لوگ ہیں دوسرے انداز میں شکریہ ادا کرتے ہیں، تھینک یو کہتے ہیں، یا کسی بھی انداز میں کہتے ہیں، تو ہم اپنے بچوں کو تعلیم دے اور خود اس پر عمل پیرا رہیں کہ ہم کوئی بھی کسی بھی طرح کا احسان کرے تو ہم اسے جزاک اللہ کہہ دیں، یہ بھی شکریہ ادا کرنے کا ایک طریقہ ہے۔ دعا دے دی، اور دعا سے بڑھ کر کیا چیز ہو سکتی ہے اگر اللہ رب العزت اس دعا کو قبول فرما لے۔ تو دنیا میں ہمارے اوپر کوئی احسان کرتا ہے، اور اگر کوئی بڑا کام کر دے، ہمیں قرض دلوا دے کہیں سے، یا اور کوئی بڑا کام ہمارا انجام دے دے دنیا کے اندر، کہیں سفارش کروا دے، تو پھر ہم تو ان الفاظ میں کہتے ہیں کہ بھائی ہمارے اندر ہمارے پاس تو الفاظ نہیں ہیں آپ کا شکریہ ادا کرنے کے واسطے۔ ہوتا یا نہیں ہوتا؟ تو یہ کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ اس نے ہمارے اوپر احسان کیا ہے۔ جب دنیا کے لوگ جو ہم پر احسان کرتے ہیں تو ہم ان کے ساتھ یہ معاملہ کرتے ہیں شکریہ ادا کرنے کا، تو وہ پروردگار عالم جس نے ہمیں کتنے انعامات عطا فرمائے ہیں اور کتنا احسان اللہ رب العزت نے ہمیں ہم پر کیا ہے، کیا اللہ رب العزت کا شکر ادا کرنا ہم پر لازم نہیں ہوگا؟ جبکہ سب کچھ اللہ رب العزت نے ہمیں دے دیا ہے۔ اللہ رب العزت نے ہمیں دو آنکھیں دی، ہمیں کان عطا فرمائے، ہمیں ناک دیا، بولنے کے واسطے زبان عطا فرمائی، کسی چیز کو چکھنے اور ٹیسٹ کرنے کے واسطے زبان عطا فرمائی ہے، یہ ساری نعمتیں عطا فرمائی، مال و دولت سے نوازا ہے، اولاد کی دولت سے نوازا ہے، یہ سب اللہ رب العزت کا انعام ہے۔ لیکن ہم سمجھتے نہیں، قدر نہیں ہے ان سب چیزوں کی، قدر ان لوگوں سے معلوم کرے جو ان سب چیزوں سے محروم ہیں۔ زبان کی قدر اس شخص سے پوچھے جس کو زبان نہیں دی گئی، آنکھ کی قدر نابینا سے پوچھے، کان کی قدر اس شخص سے پوچھے جس کے اندر سننے کی طاقت نہیں ہے، اولاد کی قدر بے اولاد لوگوں سے پوچھے، مال کی قدر فقیروں سے اور غریبوں سے پوچھے۔ یہ بہت بڑی نعمت، یہ ساری نعمتیں اللہ رب العزت نے عطا فرمائی ہیں۔ تو ان سب نعمتوں کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ رب العزت کا شکر ادا کیا جائے۔ قرآن مجید میں بہت سارے مقامات پر اللہ رب العزت نے شکر ادا کرنے کا حکم دیا ہے۔ قرآن میں اللہ نے ارشاد فرمایا فذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون، کہ تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا، اور میرا شکریہ ادا کرو اور نافرمانی مت کرو، ناشکری مت کرو۔ اسی طرح اور بہت سارے مقامات پر اللہ رب العزت نے شکر کا تذکرہ فرمایا اور شکریہ ادا کرنے کا حکم دیا ہے۔ قرآن میں بہت ساری آیتیں ایسی ہیں جس میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا لعلکم تشکرون، کچھ نعمتیں بیان فرمائی اور اس کے بعد ارشاد فرمایا فاتقوا اللہ، جیسے کہ اللہ سے ڈرو، لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر ادا کرو۔ بہت سارے مقامات پر اس انداز میں اللہ رب العزت نے شکریہ کا تذکرہ فرمایا ہے۔ شیطان جو انسانوں کا ازلی دشمن ہے، اور وہ جنت میں تھا پہلے، اور حضرت آدم کو سجدہ نہ کرنے کی وجہ سے اسے جنت سے نکلنا پڑا، اور جب نکل رہا تھا تو اس نے اللہ رب العزت سے کہا تھا کہ ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم ولا تجد اکثرہم شاکرین،
کہ میں انہیں دنیا کے اندر ہر طرح سے بہکاؤں گا، ان کے آگے سے آؤں گا، ان کے پیچھے سے آؤں گا، ان کے دائیں سے آؤں گا، بائیں سے آؤں گا، اور سب کو گمراہ کروں گا. اور پھر کہا تھا اس نے لا تجد، اللہ رب العزت کو خطاب کر کے کہہ رہا ہے لا تجد اکثرہم شاکرین، ان میں سے اکثر کو آپ شکر گزار نہیں پائیں گے. اور ذرا تصور کیجیے، اللہ رب العزت بھی خود بیان فرما رہے قلیلا ما تشکرون، تم تو بہت کم شکر ادا کرتے ہو. اور اللہ نے ایک جگہ پر اور ارشاد فرمایا وقلیل من عبادی الشکور، میرے بندوں میں سے شکر گزار بندے تو بہت کم ہیں. ہاں، انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی صفت اللہ رب العزت نے بیان فرمائی. حضرت ابراہیم کے بارے میں ارشاد فرمایا ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا ولم یک من المشرکین شاکرا لانعم. حضرت ابراہیم اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنے والے تھے. حضرت نوح علیہ السلام کے بارے میں ارشاد فرمایا انہ کان عبدا شکورا، وہ اللہ رب العزت کا شکر ادا کرنے والے بندے تھے. اسی طرح اور بہت سارے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ صفت بیان فرمائی کہ ان انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ صفت تھی کہ اللہ رب العزت کا شکر ادا کرتے تھے. اللہ رب العزت جب خود بیان فرما رہے کہ شکر ادا کرنے والے بندے بہت کم ہیں، ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک شخص کو سنا کہ وہ دعا کر رہا ہے اللہم اجعلنی من الاقلین، اے اللہ مجھے ان لوگوں کے اندر شامل فرما جو بہت کم ہیں، بہت تھوڑے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس سے پوچھا اس کا مطلب کیا ہے، تم کیا مانگنا چاہتے ہو، کیا دعا کرنا چاہتے ہو؟ تو اس شخص نے کہا، اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں ارشاد فرما وما آمن معه الا قلیل، کہ حضرت نوح علیہ السلام پر بہت تھوڑے لوگ ایمان لائے. اور ایک جگہ پر اللہ نے ارشاد فرمایا وقلیل من عبادی الشکور، میرے بندوں میں شکر گزار بہت کم ہے. اور ایک جگہ پر ارشاد فرمایا وقلیل ما هم، اللہ رب العزت کی عبادت و اطاعت کرنے والے بھی بہت کم ہیں. تو میں اللہ سے یہ دعا کر رہا ہوں انہیں کم لوگوں کے اندر جو کم عبادت کرنے والے، یعنی بہت کم طبقہ ہے جو اللہ کی عبادت کرتا ہے، بہت کم طبقہ ہے جو اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، بہت کم طبقہ ہے جو اللہ پر ایمان لاتا ہے، انہی کے اندر مجھے بھی شامل فرماتا ہے. تو اللہ رب العزت سے یہ دعا بھی کرنا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کو ایک مرتبہ ارشاد فرمایا کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں، تم ہر نماز کے بعد یہ دعا کیا کرو اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا سکھلائی کہ شکر ادا کرنے کی بھی دعا مانگو کہ اللہ رب العزت ہمیں شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ رب العزت کی طرف سے توفیق کا ملنا بھی بہت بڑی بات ہے. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من لم یشکر القلیل لم یشکر الکثیر، کہ جو تھوڑی چیز کا شکر ادا نہیں کر سکتا، تھوڑا شکر ادا نہیں کر سکتا، وہ زیادہ شکر بھی ادا نہیں کرے گا. اور پھر آگے فرمایا ومن لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، جو لوگوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا بھی شکر ادا نہیں کرتا. اور پھر فرمایا اللہ کی نعمت کا شکر ادا کرنا ایک نعمت ہے، جیسا کہ قرآن مجید میں بھی ارشاد فرمایا گیا واما بنعمت ربک فحدث، کہ اللہ رب العزت کی جو نعمتیں ہیں ان کا تم شکر ادا کرو، اس کو بیان کرو، زبان کے ذریعے اس کا تذکرہ کرو، اس کو بیان کرو. اور اللہ رب العزت کی شکر کو ادا کرنا اور اس کو چھوڑ دینا، شکر کا ادا نہ کرنا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کفر، یہ نافرمانی ہے. اور پھر انسان جو شکر ادا کرتا ہے تو اس کا صرف یہ مطلب نہیں ہے کہ چونکہ اللہ نے حکم دیا ہے، اللہ نے نعمتیں عطا فرمائی ہیں تو ہم شکر ادا کر رہے ہیں، اس کا کوئی فائدہ نہیں، بلکہ اس کا ہمیں دنیا کے اندر فائدہ ملتا ہے. قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کذالک نجزی من شکر، جو شکر ادا کرنے والے ہیں ہم ان کو ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں. اور ایک جگہ پر ارشاد فرمایا وسنجزی الشاکرین، عن قریب ہم شکر ادا کرنے والوں کو بہترین بدلہ عطا فرمائیں گے. تو بے حد و پناہ، بلا حساب اللہ رب العزت شکر ادا کرنے پر اجر عطا فرماتے ہیں. اور اللہ تبارک و تعالی نے یہ جو بے شبان نعمتوں سے ہمیں نواز رکھا ہے، یہ نعمتیں کیسے ہمارے پاس باقی رہے، صرف ایک ہی طریقہ ہے، اور وہ طریقہ ہے کہ شکر ادا کیا جائے. شکر ادا کرنے کی وجہ سے نعمتوں میں اضافہ ہوتا ہے. قرآن میں اللہ رب العزت فرما رہے وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، کہ اگر تم اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے رہو گے، اللہ رب العزت فرما رہے لَأَزِيدَنَّكُمْ، میں ضرور بھی ضرور تمہاری نعمتوں کے اندر اضافہ کروں گا. وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، اور اگر تم ناشکری کرو گے تو میرا عذاب بڑا سخت ہے. تو شکر ادا کرنے کی وجہ سے نعمتوں کے اندر اضافہ ہوتا ہے، یہ تجربہ ہے، انسان تجربہ کر کے دیکھ لیں. حضرت عمر ابن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک بوڑھی عورت آئی جب وہ خلیفہ تھے، امیر المؤمنین تھے.
اور اس نے کہا کہ میرے شوہر کا انتقال ہو گیا ہے، میرے چار بچے ہیں، ان چاروں کا اگر آپ بیت المال سے وظیفہ جاری کر دیں تو آپ کا بہت احسان ہوگا، کیونکہ ان کے پاس کہیں سے بھی روزی روٹی کا انتظام نہیں ہوا ہے۔ تو حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ بیت المال کے اندر اتنی وسعت نہیں ہے کہ آپ کے چاروں بیٹوں کا وظیفہ جاری کیا جا سکے، میں ان میں سے ایک کا وظیفہ جاری کرتا ہوں، اور ایک فرمان لکھ دیا کہ ان میں سے ایک بیٹے کا وظیفہ جاری کر دیا جائے۔ جب حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے فرمان لکھا تو اس عورت نے کہا الحمدللہ، اللہ کا شکر ادا کیا۔ تو حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے دوسرے بیٹے کا بھی وظیفہ جاری کر دیا، تو اس خاتون نے پھر الحمدللہ کہا، تو پھر حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے تیسرے بیٹے کا بھی وظیفہ جاری کر دیا، تو اس نے جزاک اللہ کہا۔ اس مرتبہ اللہ کی تعریف نہیں کی بلکہ حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کا شکریہ ادا کیا۔ تو حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ خاموش ہو گئے۔ تو اس بوڑھی عورت نے کہا کہ حضرت، جب تین بیٹوں کا وظیفہ جاری کر دیا تو چوتھا ایک بچ گیا، اس کا بھی وظیفہ جاری کر دیں۔ تو حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ جب میں نے پہلے بیٹے کا وظیفہ جاری کیا تو تم نے اللہ کی تعریف بیان کی، اللہ کا شکر ادا کیا، اور اللہ نے وعدہ کیا ہے لئن شکرتم لازیدنکم، تم شکر ادا کرو گے میں نعمتیں بڑھاؤں گا۔ دوسرے بیٹے کا وظیفہ میں نے جاری کیا تب بھی تم نے اللہ کا شکر ادا کیا اور اللہ نے وعدہ کیا ہے لئن شکرتم لازیدنکم، لیکن جب میں نے تیسرے بیٹے کا وظیفہ جاری کیا تو تم نے میرا شکریہ ادا کیا اور میرے شکریہ ادا کرنے پر اللہ نے کوئی وعدہ نہیں کیا، اس لیے اب بس یہی تک۔ تو اللہ رب العزت کا یہ وعدہ ہے کہ اگر تم شکر ادا کرتے رہو گے اللہ رب العزت تمہاری نعمتوں کے اندر اضافہ کرتا چلا جائے گا۔ اسی وجہ سے اسلاف اور اکابر یہ فرماتے ہیں کہ شکر یہ حافظ ہے، حافظ کا مطلب نعمتیں جو اللہ نے عطا فرمائی ہیں ان کی حفاظت کرنے والی بھی ہے، اور یہ شکر جالب بھی ہے، یعنی بہت سے انسان ایسے جن کو ساری نعمتیں نہیں ملی لیکن چاہتے کہ وہ نعمتیں بھی مل جائے، تو شکر کی وجہ سے جو نعمتیں موجود ہیں وہ بھی محفوظ رہتی ہیں، اور شکر کی وجہ سے جو نعمتیں نہیں ملی ہیں وہ نعمتیں ملنا بھی آسان ہو جاتا ہے۔ یہ شکر کی اہمیت اور فضیلت ہے۔ اسی طرح شکر ادا کرنے کا ایک دنیاوی فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت جیسے نعمتوں کو بڑھا رہے ہیں اسی طرح عذاب سے محفوظ رکھتے ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے بیان فرمایا ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم، کہ اللہ رب العزت کو کیا پڑی ہوئی ہے، اگر تم اللہ کا شکر ادا کرو تو اللہ رب العزت تمہیں کیوں عذاب کے اندر مبتلا کرے گا۔ تاریخ گواہ ہے، تاریخ شاہد ہے اس بات کی کہ جہاں جہاں عذاب آیا اور جن لوگوں پر اور جن قوموں پر عذاب آیا، اگر آپ ان کی تاریخ کو کھنگالیں اور تاریخ کو غور سے پڑھیں اور سمجھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اللہ رب العزت کی ناشکری کرتے تھے، اللہ رب العزت کا شکر ادا نہیں کرتے تھے، تو اللہ رب العزت نے انہیں عذاب کے اندر مبتلا کر دیا۔ تو اللہ رب العزت کا شکر ادا کرنا بہت ضروری ہے، اور اللہ رب العزت جو جگہ جگہ پر قرآن مجید میں شکر ادا کرنے کے لیے کہہ رہا ہے، تو کیا اس شکر ادا کرنے کی وجہ سے اللہ رب العزت کے مقام و مرتبے میں کچھ اضافہ ہو جاتا ہے، یا ہمارے اور آپ کے شکر کی اللہ رب العزت کو ضرورت ہے؟ قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ یہ جو بندے شکر ادا کر رہے ہیں اس کی اللہ رب العزت کو ذرہ برابر ضرورت نہیں ہے۔ یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید، اللہ رب العزت فرما رہے ہیں لوگوں تم سب کے سب محتاج ہو، اللہ رب العزت بے نیاز ہے، تعریف کے لائق ہے۔ تو پھر انسان جو شکر ادا کرتا ہے اس شکر سے اس کا ہی فائدہ ہے۔ ومن شکر فانما یشکر لنفسه ومن کفر فان ربی غنی کریم، جس نے شکر ادا کیا اپنے فائدے کے لیے شکر ادا کیا، اور جس نے ناشکری کی اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ میں تو بڑا کریم ہوں، بڑا سخی ہوں، اللہ رب العزت بڑا بے نیاز ہے، لیکن پھر بھی حکم دیا تاکہ دیکھے اللہ رب العزت کہ میرے بندوں میں سے کون ہیں جو میری نعمتوں کا شکر ادا کر کے اپنے مقام اور مرتبے کو بڑھا لیتے ہیں۔ کیونکہ اللہ رب العزت چاہتے ہیں کہ میرے یہ جو بندے ہیں جو دنیا کے اندر زندگی گزار رہے ہیں، یہ گناہوں کی زندگی بھی گزار رہے ہیں، نافرمانیاں بھی ہیں، لیکن جو نعمتیں ان کو دی گئی ہیں یہ نعمتیں ان کے پاس باقی رہیں، شکر ادا کرتے رہے تو شکر کی وجہ سے نعمتیں بھی باقی رہیں گی، ان کی نعمتوں کے اندر اضافہ بھی ہوگا۔ مختلف مقامات پر اللہ رب العزت نے اس انداز میں حکم دیا ہے، جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنے کا حکم ہے کہ کثرت سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود مبارکہ پڑھا جائے۔ تو کیا ہے ہمارے درود شریف پڑھنے کی وجہ سے کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ فائدہ ہوتا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ فائدہ ہو یا نہ ہو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام و مرتبہ تو اللہ رب العزت نے بہت ہی اعلیٰ اور ارفع بنایا ہے، اس درود کا سب سے بڑا فائدہ تو ہمیں ہوتا ہے۔
کہ اگر ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود پڑھیں گے اور اللہ رب العزت کا شکر ادا کریں گے تو ہمارے اجر و ثواب میں، ہمارے مقام و مرتبے میں اضافہ ہوگا، اس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام و مرتبے میں اور اللہ رب العزت کے مقام و مرتبے میں کچھ اضافہ نہیں، کیونکہ ورفعنا لک ذکرک، جب اللہ رب العزت خود فرما رہا ہے کہ ہم نے پہلے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام و مرتبے کو بلند کر دیا، تو ہم جیسے گنہگار لوگ کیا کر سکتے ہیں؟ تو ان سب چیزوں کے اندر یہ سمجھنا ہے کہ اللہ نے جو جو نعمتیں عطا فرمائی ہیں ان سب کا شکر ادا کرنا ہے، اور شکر کس انداز میں ادا کیا جائے؟ ایک تو ہے زبانی شکر، کہ جو بھی نعمت ہے اس کے اوپر زبانی انداز میں شکر ادا کیا جائے، جس کو حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب انسان کھانا کھائے تو کھانے کے بعد اللہ کا شکر ادا کرے، پانی پیے تو پانی کے بعد اللہ کا شکر ادا کرے، اور وہ شکر یہ ہے کہ الحمدللہ کے دعائیں منقول ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، کہ پانی پینے کے بعد یہ دعا پڑھی جائے، کھانا کھانے کے بعد یہ دعا پڑھی جائے، ان سب دعاؤں میں جو ایک چیز ملتی ہے الحمدللہ، کہ ساری تعریفیں اللہ رب العزت کے واسطے ہیں، اللہ رب العزت نے ہمیں صحیح سالم رکھا اور صحیح سالم انداز میں ہمیں کھانا کھلایا، صبح میں اٹھ رہے ہیں تب بھی ہم کہہ رہے ہیں الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور، کی ساری تعریف ہے اللہ کے لیے، ہر مقام پر ہم بیت الخلاء جا رہے ہیں اپنی ضرورت سے فارغ ہو رہے ہیں تب بھی حکم ہے کہ جب بیت الخلاء سے باہر نکلو اللہ رب العزت کا شکر ادا کرو، جیسے کہ بھی پہلے آیا یہ بھی اللہ رب العزت کا انعام ہے، الحمدللہ ہر جگہ پر الحمدللہ الحمدللہ، تو جو نعمت انسان کو ملے اپنی زبان پر کثرت سے اگر انسان الحمدللہ کا ورد رکھتا ہے تو گویا کہ وہ اللہ رب العزت کا ایک انداز میں شکر ادا کر رہا ہے، تو کثرت سے الحمدللہ پڑھا جائے، اور جو نعمتیں ہیں ان نعمتوں کی حفاظت کی جائے، ان نعمتوں کی قدر کی جائے، ان نعمتوں کی قدر اسی شکر کے ذریعے ہے، اللہ رب العزت نے مال و دولت سے نوازا ہے اس پر اللہ کا شکر ادا کیا جائے کہ ہم اس لائق نہیں تھے کہ آپ یہ نعمتیں ہمیں دیتے، لیکن اے اللہ جب آپ نے ہمیں دیا ہے اس کو صحیح انداز میں خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، یہ اللہ سے دعا کرنا چاہیے، تو مال کی نعمت ملی ہوئی ہے تو اس کا شکر یہ ہے کہ اس کو صحیح انداز میں کمایا جائے اور صحیح انداز میں خرچ کیا جائے اور اس کو راہ خدا میں خرچ کیا جائے، اولاد اللہ رب العزت نے عطا فرمائی ہے اب اس کا شکر یہ ہے کہ اس اولاد کی صحیح انداز میں اسلامی انداز میں تربیت کی جائے، پرورش کی جائے، انہیں قرآن مجید احادیث مبارکہ سکھایا جائے اور پڑھایا جائے، یہ اولاد کے اعتبار سے شکر ہے، تو جو کچھ ہے گناہوں کی زندگی اگر ہم گزار رہے ہیں تو اب یہاں شکر یہ ہے کہ گناہ ہم چھوڑ دیں اور عبادات کی طرف متوجہ ہو جائے، اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں اس کو بیان فرمایا کہ وہی شکر گزار بندے ہیں جو اللہ کی عبادت کرتے ہیں، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے حکم دیا تھا کن من الشاکرین، کہ شکر گزار بندوں میں سے ہو جاؤ، تو خلاصہ یہ ہے کہ شکر ایک بہت بڑی عبادت ہے اور اللہ رب العزت کی نعمتیں جو موجود ہیں ان کو محفوظ رکھنے کا ایک ذریعہ ہے اور مزید بہت ساری نعمتوں کو حاصل کرنے کا ایک سبب ہے، اس لیے اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں زیادہ سے زیادہ صحیح انداز میں شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو اللہ رب العزت نے احکامات دیے ہیں ان احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔